ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے قابل احترام عزیزو اللہ رب العزت بہتر جانتے ہیں کہ مجھے اور آپ نے آپ کو اللہ نے کس حال میں رکھ رہے ہیں اسی میں میری اور آپ کی بہتری ہے گلے نہ کریں شکوے نہ کریں اللہ کی قسم اسی میں میری اور آپ کی بہتری ہے اللہ کو پتہ ہے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا اللہ مجھے اور آپ کو تنگی میں رکھ سکتا ہے اس کو پتا ہے یہ میرے بندے کے لیے ٹھیک ہے یہ نہیں ٹھیک ہے ہم اپنی بادیوں نظر میں کہنے لگتے ہیں لو اللہ مجھ سے ناراض ہے نہیں بھائی دوستو دولت کا مل جانا چیزوں کا مل جانا اس سے پتہ نہیں چلتا اللہ راضی ہے تو اللہ بہتر جانتے ہیں میں نے اپنے بندے کو کس حال میں رکھنا ہے ایک اللہ والے بزرگ نہر کے کنارے جا رہے تھے انہوں نے دیکھا نہر میں بچے نہا رہے ہیں خوب مستی کر رہے ہیں جمپ لگا رہے ہیں پانی میں اچھل کود کر رہے ہیں انہوں نے دیکھا ایک بچہ ذرا ہٹ کے نبینا بچہ بھی بیٹھا ہوا ہے ان کو اس بچے پہ بڑا ترس آیا اللہ کے آگے ہاتھ اٹھا دیے یا باری تعالیٰ سارا کچھ تیرے بس میں ہے تیری خدائی میں کمی نہیں آتی سارے بچے بھاگ رہے ہیں دوڑ رہے ہیں پانی میں مستی کر رہے ہیں کھیل کود رہے ہیں یہ بچہ بھی اللہ اس کو بنائی دے دے یہ بھی اس میں مستی کرے کھیلے تو اللہ نے اس بزرگ کی دعا کو قبول کیا اس بچے کی بنائی واپس دے دی اب اونچا ایک دم اچھلا نہر میں چھلانگ لگائی وہ بھی مستی کرنے لگا خوب اچھل کود کرنے لگا بزرگ دیکھ کے مسکرا رہے ہیں اتنے میں انہوں نے دیکھا اس بچے نے ایک دوسرے بچے پہ گردن سے پکڑا جنونی کفیت اس بچے کو آئی جو نبینا تھا اس نے اس کو پانی میں ڈبکی دینی شروع کر دی ڈبکی دینی شروع کر دی بزرگ دیکھ رہے حیران یہاں تک دیتا رہا کہ دوسرا بچہ مر گیا اللہ والے فوراً سجدے میں گر گئے اللہ مجھے معاف کر دے اللہ مجھے معاف کر دے تجھے پتا ہے میں نے اپنے بندے کو کس حال میں رکھنا ہے اللہ اسی میں ہماری خیر ہے تو میرے عزیزو اللہ جس حال میں رکھے اسی میں ہم نے شکر ادا کرنا ہے موسیٰ علیہ السلام اکثر کوہ طور پہ اللہ رب العزت سے باتیں کرنے جایا کرتے تھے ایک دفعہ جا رہے تھے راستے میں ریگستان پڑتا تھا تو وہاں سے گزر رہے تھے تو ایک شخص بالکل ننگا ریت میں گڑا کھود کے بیٹھا ہوا ہے آگے پیچھے اس نے ریت کے اپنا جسم چھپایا ہوا ہے اللہ کے نبی سے کہا میری بات سنتے جائیں میری بات سنتے جائیں موسیٰ علیہ السلام جو ہی قریب آئے تو اس نے کہا اللہ کے نبی مجھے معاف کر دیجئے گا میں کھڑے ہو کے آپ کو سلام نہیں کر سکتا کیونکہ میں بالکل الف ننگا ہوں جی آپ میرا حال دیکھ رہے ہیں اب اللہ سے باتیں کرنے جا رہے ہیں میری بھی گزارش ان سے کیجئے گا کہ میرے بھی حالات بدل جائیں تو موسیٰ علیہ السلام نے وعدہ کیا میں تیرے متعلق بھی گزارش کروں گا اللہ سے باتیں ہوئیں کہا باری تعالیٰ ایک طرح فلاں بندہ بڑا ہی کنگال ہے ریت آگے پیچھے کر کے بیٹھا ہوا ہے اللہ اس کو بھی دے دے سارا جہان تیرا کھاتا ہے تیرے خزانے میں کمی کوئی نہیں کمی بیشی سے تو پاک اللہ اس کو بھی دے دے تو اللہ نے کہا میرے نبی موسیٰ جو اس کے حق میں صحیح ہے وہ ہم نے دے رکھا ہے تو موسیٰ علیہ السلام نے بار بار اصرار کیا نہیں اللہ اس کو بھی دے دے اس کو بھی دے دے خیر اللہ نے کہا موسیٰ تیرے کہنے پہ ہم دے دیتے تو کچھ عرصہ بعد سارا کچھ اس کو مل گیا پھر اس شخص نے اللہ کی ہر ہر حد کو توڑا دھڑلے سے توڑا زنا قتل شراب نوشی لوگوں کا حق مارا پھر پکڑا گیا قاضی نے موت کی سزا دی اب تختہ دار پہ لٹکانے لگے مجمع میں چونک میں تو موسیٰ علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے غور سے دیکھا اوئے اوئے یہ تو وہی ہے یہ تو وہی ہے مجمع چیرتے اس کے پاس گیا بھائی یہ کیا یہ کیا وہ شخص موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کے رونے لگا کہ اللہ کے نبی وہی میری حالت پہلے والی ٹھیک تھی جب میں آگے پیچھے ریت کر کے بیٹھا کرتا تھا آج میں دنیا سے بے دین دنیا سے ہو کے جا رہا ہوں تو میرے عزیزو اللہ کی تقسیم پہ راضی ہونا سیکھے میرے اور آپ کے لیے بہتری اسی میں ہے اللہ نے مجھے 70 دی اللہ تیرا شکر ہے پراڈو دے کے اثر نہ لیں اسی میں میری اور آپ کی اللہ کی حکمت اللہ کی قسم بہتری ہے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنا مجھے اور آپ کو تنگی میں رکھ سکتا ہے اس کے خزانے میں کمی نہیں آئے گی ایک اور واقعہ سن لیں
मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे जाया करते थे, एक शख्स ने कहा अल्लाह के नबी आप जा रहे हैं, मेरी भी गुजारिश अल्लाह से कर दीजिए कि मुझ पर जो हालात आने वाले हों मुझे पहले पता चल जाया करे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने गुजारिश की, अल्लाह ने मंजूर कर ली। अब उस शख्स को जो भी हालात आने थे पहले उसको पता चल जाता था। एक दिन उसको बताया गया कि 20 दिन के बाद तेरा घोड़ा जो है ना ये मर जाएगा। बड़ा खुश हुआ, 20 दिन पड़े हैं, वो भागा भागा शहर गया, घोड़ा फरोख्त किया, पैसे लिए, कहे मरता है तो घोड़ा मरे, किसी का होके मरे, मेरा होके ना मरे। बड़ा खुश, बड़ी कामयाबी हुई। फिर कुछ अरसे बाद उसको बताया गया भाई एक महीने के बाद तेरा जो मकान है गिर जाएगा। जल्दी जल्दी प्रॉपर्टी वालों के पास गया, घर बेच के पैसे लेके एक तरफ हो गया, गिरता है तो मकान किसी का होके गिरे, मेरा होके ना गिरे। बड़ा राजी खुश। फिर कुछ अरसे बाद उसको बताया गया कि 20 दिन के बाद तू मर जाएगा। अब वो बड़ा परेशान, भाग दौड़ रहा है, क्या करूं क्या करूं क्या करूं, दिन है कम हो रहा है, खाना पीना बंद, बीवी कहे खा लो, कह रहा बली मानस हलक से नीचे उतरता ही नहीं, ना खाना उतरता है, परेशानी है, मैंने मर जाना है मर जाना है। आखिरी दिन चल रहा है, बीवी कह रहे ये खा ले, कह रहा मैं तो नहीं गुजरता ही नहीं, मैं क्या करूँ। आखिर करते करते हड्डियों का ढांचा रह गया। आखिरी दिन ये रो के मूसा अलैहिस्सलाम के पास गया, अल्लाह के नबी मुझसे ये गलती हो गई, मुझसे गलती हो गई, अल्लाह के वास्ते किसी और को ये गलती ना करने दीजिएगा। तो मेरे अजीज़ो, अल्लाह की तकसीम पे राज़ी होना सीखें, उसी में मेरी और आपकी बका है। अल्लाह अपनी रज़ा पे हम सबको राज़ी होने की तौफीक ता फरमाए। वाखरु तआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।